अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ आसिफा महफूज और मैं हूँ मुजाहिद खान। पहले शामिल करेंगे अहम खबरों का खुलासा। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान तिजारती मुआहदा तय पा गया है। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान तारीखी तिजारती मुआहदे को हतमी शक्ल देते हुए अमेरिका के सदर के कायदाना किरदार को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। फैसलाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई 2023 के पुरतशद्दुद वाक़यात में मुलविस 108 मुल्ज़िमान को 10 साल तक कैद बामशक्कत की सज़ा सुनाई है। वज़ीर इत्तलात ने 9 मई के इस फसादात से मुतालिक मुकदमात में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के फैसले का खैर मकदम किया है। कौमी तहफ़्फ़ुज़ खुराक व तहक़ीक़ के वज़ीर ने मुल्क में चीनी की किल्लत का तासुर मुस्तरद कर दिया है। पाकिस्तान ने आज चीन के शीशांग सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से कामयाबी से अपना रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट खला में भेजा है। पाकिस्तान और इथियोपिया ने माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ में दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने पर इत्तिफ़ाक़ किया है। पंजाब की वज़ीर आला ने कहा है कि सूबाई हुकूमत फॉरेस्ट रेंजर्स की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए पुरअज़्म है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने लोगों पर जोर दिया है कि 5 अगस्त के भारत के गैर कानूनी इक़दाम के खिलाफ मुकम्मल हड़ताल करें और इस दिन को यौम इस्तेहसाल कश्मीर के तौर पर मनाएं। आज गजा में इस्राएली फौज ने 34 फ़लस्तीनी शहीद कर दिए। पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ के दरमियान 3 T20 बैनुल-अक़वामी क्रिकेट मैचों की सीरीज़ का पहला मैच कल अमेरिका के शहर फ्लोरिडा में खेला जाएगा। और अब खबरों की तफसील के साथ पहले मुजाहिद खान। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान अहम तिजारती मुआहदा तय पा गया है, जिसका मकसद दो तरफ़ा तिजारत का फ़रोग़, मंडी तक रसाई को बढ़ाना, सरमायाकारी को राग़िब करना और बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन को फ़रोग़ देना है। ये पेशरफ़्त वाशिंगटन में वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की अमरीकी वज़ीर तिजारत हावर्ड लुटनिक और अमरीकी तिजारती नुमाइंदे जेमी सनग्रीट से मुलाकात में हुई। तिजारती मुआहदे का ऐलान सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर अपनी पोस्ट के ज़रिए किया। मुआहदे से दोनों मुल्कों ख़ुसूसन अमरीका को पाकिस्तानी बरामदात पर लगने वाले टैरिफ में कमी आएगी। ये मुआहदा ख़ुसूसन तवानाई, कानकनी, मादनियात, IT, क्रिप्टो करेंसी समेत दीगर शोबों में इक़्तिसादी ताउन के नए दौर का आगाज़ होगा। ये मुआहदा पाक अमरीका माशी ताल्लुकात के दायराकार को वुसअत देने और शराकतदारी को अमरीकी रियासतों की सतह पर ले जाने के लिए पाकिस्तान की जारी कोशिशों को तक़वियत देता है। ये मुआहदा अमरीकी मंडियों तक पाकिस्तान की रसाई को भी वुसअत देता है। तवक्को की जा रही है कि इस मुआहदे से पाकिस्तान के ढांचाजाती और तरक्याती मंसूबों में अमरीकी सरमायाकारी में इजाफा होगा। उधर ट्रूथ सोशल पर एक पोस्ट में सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमेरिका ने पाकिस्तान के साथ एक मुआहदा किया है, जिसके तहत दोनों मुल्क अपने तेल के बड़े ज़खायर को तरक्की देने के लिए मिलकर काम करेंगे। उन्होंने कहा कि हम इस शराकतदारी को आगे लेकर जाने के लिए तेल कंपनी का इंतखाब कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान तारीखी तिजारती मुआहदे को हतमी शक्ल देने में सदर डोनाल्ड ट्रंप के कायदाना किरदार को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर एक पोस्ट में कहा कि इस तारीखी मुआहदे से दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ते हुए ताउन और आइंदा दिनों में इनकी शराकतदारी में मज़ीद इजाफा होगा। फैसलाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई 2023 के पुरतशद्दुद वाक़यात में मुलविस 108 मुल्ज़िमान को सज़ा सुना दी है। प्रिजाइडिंग जज जावेद इकबाल शेख ने आज फैसले का ऐलान किया और मुजरिमों को 10 साल तक कैद बामशक्कत की सज़ा सुनाई। वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने 9 मई के फसादात के मुकदमात में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के फैसले का खैर मकदम किया है। आज इस्लामाबाद में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि फ़ैसला कानून की हुक्मरानी की फ़तह और कानूनी दफ़ात के नफाज की अक्कासी करता है। उन्होंने कहा कि ये सज़ाएँ कानून के मुताबिक और मुनसिफ़ाना समाअत के तहत सुनाई गई हैं। वफाकी वज़ीर ने मज़ीद कहा कि 9 मई के हमलों के नाकाबिल तरतीब शवाहिद मौजूद हैं। इस रोज़ हमलावरों और बुलवाइयों ने फ़ौजी तनसीबात, शोहदा की यादगारों और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुँचाया।
انہوں نے کہا کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے افسران کو زخمی کیا گیا، املاک میں توڑ پھوڑ کی گئی اور سامان کو نذر آتش کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ حملہ آوروں نے شہداء کا بھی احترام نہ کیا اور سوچی سمجھی سازش کے ذریعے دانستہ طور پر ملکی نظام کو نقصان پہنچایا۔ وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ نے کہا ہے کہ بھارتی قیادت کا ہندوتوا نظریہ جنوبی ایشیا میں امن کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ آج اسلام آباد میں جنوبی ایشیا میں امن کے موضوع پر پالیسی ڈائیلاگ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ خطے میں بگاڑ کی بنیادی وجہ بھارت میں بڑھتی ہوئی بنیاد پرستی اور انتہا پسندی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت پاکستان میں بھی دہشت گردی کی سرپرستی کر رہا ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ پاکستان نے خطے میں امن کے لیے مسلسل اپنا کردار ادا کیا ہے اور مستقبل میں بھی کرتا رہے گا، تاہم انہوں نے کہا کہ پاکستان کی امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ عطا اللہ تارڑ نے جموں کشمیر سمیت تمام تنازعات کے حل کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ قومی تحفظ خوراک و تحقیق کے وزیر رانا تنویر حسین نے چینی کی قلت کے بارے میں تاثر مسترد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ ملک میں چینی کا دفتر وافر ذخیرہ موجود ہے۔ آج اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے انہوں نے کہا کہ حکومت چینی کی نئی قیمت کو سختی سے نافذ کرے گی جو عام آدمی کے لیے مناسب ہوگی۔ انہوں نے واضح کیا کہ ملک میں چینی درآمد کرنے کے فیصلے سے گنے کے کاشتکار متاثر نہیں ہوں گے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ اس سال چینی کی صرف 58 لاکھ میٹرک ٹن پیداوار ہوئی جس کا تخمینہ 70 لاکھ میٹرک ٹن لگایا گیا تھا۔ رانا تنویر حسین نے کہا کہ حکومت ذخیرہ اندوزوں کے خلاف سخت کارروائی کر رہی ہے جو ملک میں چینی کی مصنوعی قلت پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی وزیر شہزاد فاطمہ نے کہا ہے کہ وفاقی کابینہ کی جانب سے منظور شدہ AI پالیسی ایک انقلابی قدم ہے جس کا مقصد پاکستان کو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں شامل کرنا ہے۔ انہوں نے آج ایک ٹیلی ویژن پیغام میں پالیسی کے وسیع خدوخال سے آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ مصنوعی ذہانت IT اور ٹیکنالوجی سمیت صحت، تعلیم، تجارت اور معیشت سمیت زندگی کے تمام شعبوں میں انقلابی تبدیلیاں لا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس پالیسی کے تحت نوجوانوں کے جدید خیالات اور ان کے نئے کاروباروں کی معاونت اور فروغ کے لیے ایک فنڈ قائم کیا جائے گا۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان اور گھانا کے درمیان خوشگوار تعلقات ہیں جنہیں دونوں ملکوں کے باہمی مفاد میں مزید مستحکم کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے یہ بات گھانا میں پاکستان کے نامزد سفیر نجیب دورانی سے گفتگو کرتے ہوئے کہی جنہوں نے آج اسلام آباد میں ان سے ملاقات کی۔ صدر نے سفیر پر زور دیا کہ وہ دونوں ملکوں کے درمیان اقتصادی اور تجارتی روابط کے فروغ پر توجہ دیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں کاروبار دوست ماحول موجود ہے اور نامزد سفیر سے کہا کہ وہ پاکستانی سرمایہ کاروں کے ساتھ مشترکہ منصوبے شروع کرنے کے لیے گھانا کے سرمایہ کاروں کی حوصلہ افزائی کریں۔ صدر نے دونوں ملکوں کے درمیان قریبی تعلقات مستحکم کرنے کے لیے ادارہ جاتی روابط کو مضبوط بنانے کی اہمیت پر زور دیا۔ پاکستان نے آج چین کے شی چینگ سیٹلائٹ لانچ سینٹر سے کامیابی سے اپنا ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ خلا میں بھیجا ہے۔ پاکستان کے قومی خلائی ادارے اسپارک کو چائنا الیکٹرانکس ٹیکنالوجی گروپ کارپوریشن اور مائکروسیٹ چائنا کے اشتراک سے لانچ کیا گیا یہ سیٹلائٹ ایک مربوط بنیادی ارضیاتی مشاہداتی نظام کی نمائندگی کرتا ہے۔ اس سے پائیدار سماجی و معاشی ترقی اور ملک بھر میں معیار زندگی بہتر بنانے میں مدد ملے گی۔ صدر آصف علی زرداری نے ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ کے کامیاب لانچ پر پاکستانی سائنسدانوں کو مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے آج ایک بیان میں کہا کہ پاکستان کو اپنے سائنسدانوں کی صلاحیتوں پر فخر ہے۔ صدر نے کہا کہ یہ سنگ میل پاکستان کی بڑھتی ہوئی خلائی صلاحیتوں کی درخشاں مثال ہے۔ انہوں نے سیٹلائٹ کے کامیاب لانچ میں تعاون پر چین سے بھی اظہار تشکر کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف پاکستان کے جدید ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ کے کامیاب لانچ پر اسپارکو اور پوری ٹیم کو انہوں نے دلی مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر ایک پوسٹ میں کہا کہ یہ کامیابی پاکستان اور چین کے درمیان تعاون کو نئی بلندیوں تک لے جانے اور انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے خلائی ٹیکنالوجی کو بروئے کار لانے کے مشترکہ ویژن کے تحت اس تعاون کو سرحدوں اور خلا سے آگے توسیع دینے کا مظہر ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ سیٹلائٹ سے چین پاکستان اقتصادی راہداری کے لیے وسیع تر فوائد کے ساتھ زراعت میں استعمال ہونے والی اپلیکیشنز، شہری منصوبہ بندی، ناگہانی آفات سے نمٹنا، ٹرانسپورٹ نیٹ ورکس کی نقشہ سازی اور مختلف موسموں میں اعداد و شمار کے حصول میں معاونت ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے خلائی پروگرام کی ترقی میں گراں قدر تعاون اور حمایت پر اپنے چینی شراکت داروں کے مشکور ہیں۔
نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے مشن کے لیے مثالی تعاون اور غیر متزلزل عزم پر اسپارکو پاکستان، چائنا الیکٹرانکس ٹیکنالوجی گروپ کارپوریشن اور مائکروسیٹ چائنا کے انجینئر، سائنسدانوں اور تکنیکی ٹیموں کی کارکردگی کو سراہا ہے۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر احسن اقبال نے کہا ہے کہ پاکستان بین الاقوامی خلائی ٹیکنالوجی میں قائدانہ کردار ادا کرنے کا خواہاں ہے۔ انہوں نے چین کے شی چینگ سیٹلائٹ لانچ مرکز سے ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ کو خلا میں بھیجنے کے موقع پر کہا کہ ہم خلائی صنعت کا ایک ایسا مضبوط ماحولیاتی نظام بنانے پر غور کر رہے ہیں جو اقتصادی ترقی اور اختراع میں معاون ثابت ہوگا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان اور ایتھوپیا نے ماحولیاتی تحفظ اور موسمیاتی اسمارٹ ڈیولپمنٹ کو فروغ دینے کے لیے تعاون کو مضبوط کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ اتفاق رائے آج اسلام آباد میں ایتھوپیا کے سفارت خانے میں شجرکاری مہم کے آغاز کے بعد ایتھوپیا کے سفیر جمال بکر عبداللہ اور وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی اور ماحولیاتی رابطہ ڈاکٹر مصدق ملک کے درمیان ہونے والی ملاقات میں ہوا۔ اس موقع پر وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک نے اس بات پر زور دیا کہ ماحول کو نقصان پہنچانا ناانصافی کے مترادف ہے۔ ڈاکٹر مصدق ملک نے اگلے ماہ ملک گیر شجرکاری مہم شروع کرنے کا اعلان کیا۔ اس موقع پر ایتھوپیا کے سفیر جمال بکر عبداللہ نے وفاقی وزیر کو اس سال ستمبر میں ایتھوپیا میں ہونے والی آئندہ افریقہ کلائمیٹ سمٹ میں شرکت کی دعوت دی۔ خزانے اور ریلوے کے وزیر مملکت بلال اظہر کیانی نے ڈیجیٹل موبائل والیٹ پیمنٹ کے آغاز کو شفافیت اور مالی شمولیت کی جانب ایک اہم قدم قرار دیا ہے۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کیش لیس معیشت کے قیام کے لیے مؤثر حکمت عملی پر عمل پیرا ہے۔ وزیر مملکت نے کہا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا حجم 716 ارب روپے تک بڑھا دیا گیا ہے۔ یہ پروگرام 1 کروڑ مستحق خاندانوں کو براہ راست نقد رقم کی منتقلی کے ذریعے بااختیار بناتا ہے۔ سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی نے آج لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ملاقات کی۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ سعودی عرب کی سرزمین ہر مسلمان کے لیے عظیم روحانی اور جذباتی اہمیت کی حامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی میں سعودی عرب ایک مرکزی ستون ہے جس کے ساتھ سیاسی، اقتصادی اور دیگر شعبوں میں دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط ہو رہے ہیں۔ انہوں نے علاقائی امن کو فروغ دینے میں سعودی عرب کے تعمیری کردار کو سراہا۔ ملاقات میں باہمی تعاون، معاشی اشتراک عمل، دفاعی شراکت داری اور امت مسلمہ کے اتحاد سمیت مختلف پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا ہے کہ صوبائی حکومت فارسٹ رینجرز کی تربیت اور کارکردگی بہتر بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ آج فارسٹ رینجرز کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں انہوں نے ماحول کے تحفظ میں فارسٹ رینجرز کے اہم کردار کو اجاگر کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ دن منانے کا مقصد جنگلات کے تحفظ کے بارے میں عوام میں آگاہی پیدا کرنا ہے۔ انہوں نے قدرتی وسائل کے تحفظ میں فارسٹ رینجرز کی شاندار کارکردگی کی تعریف کی۔ مریم نواز نے زور دیا کہ جنگلات کا تحفظ قومی مفاد کا معاملہ ہے اور انہوں نے عوام پر زور دیا کہ وہ رینجرز کے کام میں بھرپور معاونت کریں۔ انہوں نے فارسٹ گارڈز کو ماحولیاتی ہیرو قرار دیتے ہوئے پنجاب بھر میں ماحولیاتی توازن بحال کرنے میں ان کے اہم کردار کو سراہا۔ نئے تعینات ہونے والے امریکی قونصل جنرل اسٹیٹسن سینڈرز نے آج لاہور میں پنجاب کے گورنر سردار سلیم حیدر خان سے ملاقات کی۔ گورنر نے ان سے باتیں کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان ہمیشہ اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ امن کا خواہاں رہا ہے، مگر بھارت نے ہمیشہ جنگی موقف اختیار کیا ہے۔ گورنر نے کہا کہ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے شمار قربانیاں دی ہیں۔ انہوں نے پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات کے فروغ میں سبکدوش ہونے والی امریکی قونصل جنرل کرسٹن ہاکنز کی کوششوں کو سراہا۔ آزاد امیدوار مشال عاصم کو خیبر پختونخوا سے سینٹ میں خواتین کی خالی نشست پر ضمنی انتخاب میں کامیاب قرار دیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق خاتون کی خالی نشست پر ضمنی انتخاب کے لیے پولنگ صبح 9 بجے شروع ہوئی اور بغیر کسی وقفے کے شام 4 بجے تک جاری رہی۔ ضمنی انتخاب میں 5 امیدواروں کے درمیان مقابلہ تھا۔ یہ نشست سابق سینیٹر ڈاکٹر ثانیہ نشتر کے استعفے کے بعد خالی ہوئی تھی۔ پاکستان نے تھائی لینڈ اور ویتنام کو فاسٹنگ بدھا کے ریپلیکاز تحفے میں دیے ہیں۔ آج ایک بیان میں دفتر خارجہ نے کہا کہ مشترکہ روحانی ورثے کے یہ خوبصورت ریپلیکاز پاکستان اور جنوب مشرقی ایشیا کے درمیان پائیدار ثقافتی اور تہذیبی رشتوں کی عکاسی کرتے ہیں۔ یہ ریپلیکاز بینکاک میں تھائی لینڈ کے نیشنل میوزیم اور ویتنام کے صوبے نن بن میں رکھے گئے ہیں۔
ڈیفنس سروسز کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج سری لنکا میں شرکت کرنے والے افسران کے ایک وفد نے آج اسلام آباد میں وزارت امور خارجہ کا دورہ کیا۔ جنوبی ایشیا اور سارک کے ڈائریکٹر جنرل الیاس محمود نظامی نے وفد کو وزارت کے تنظیمی ڈھانچے اور پاکستان کی خارجہ پالیسی کے اہم پہلوؤں سے آگاہ کیا۔ پاک سری لنکا تعلقات کے مختلف پہلوؤں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ امور کشمیر اور گلگت بلتستان کے وزیر امیر مقام نے تمام متعلقہ اداروں کو یوم استحصال مؤثر انداز میں منانے کے لیے مل کر کام کرنے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں ایک جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ کشمیریوں کی آواز پوری دنیا تک پہنچائی جائے گی اور پاکستانی قوم جموں و کشمیر کے تنازع کے منصفانہ حل کے لیے کوششیں جاری رکھے گی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے لوگوں پر زور دیا ہے کہ 5 اگست کے بھارت کے غیر قانونی اقدام کے خلاف 5 اگست کو مکمل ہڑتال کریں اور اس دن کو یوم استحصال کشمیر کے طور پر منائیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کل جماعتی حریت کانفرنس نے یہ اپیل سری نگر اور دوسرے قصبوں میں پوسٹروں کے ذریعے کی۔ حریت کانفرنس نے بھارتی اقدام کو یک طرفہ اور نو آبادیاتی قرار دیا، جس کا مقصد مسلمان اکثریتی علاقے کی آبادی کا تناسب تبدیل کرنا ہے۔ پوسٹروں میں انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں پر بھی زور دیا گیا ہے کہ دوران حراست قتل، جعلی مقابلوں اور بڑے پیمانے پر لوگوں کو حراست میں لینے کے واقعات کی تحقیقات کے لیے حقائق تلاش کرنے والے مشن کو بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھجوائیں۔ 2019 کو اسی روز ہندوتوا نظریے کی بنیاد پر قائم بھارت کی بی جے پی حکومت نے یک طرفہ طور پر آرٹیکل 370 اور 35A کو منسوخ کر دیا تھا، جس کے تحت بین الاقوامی سطح پر اس متنازع خطے کو خصوصی حیثیت حاصل تھی۔ دوسری جانب ڈیموکریٹک فریڈم پارٹی نے حریت کانفرنس کے خلاف بھارتی وزیر داخلہ امیت شاہ کے بیان کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ بیان بھارت کی کشمیری عوام کے خلاف شدید نفرت کی عکاسی کرتا ہے۔ ڈی ایف پی کے ترجمان ایڈوکیٹ ارشد اقبال نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا کہ امیت شاہ کا بیان کشمیریوں کی جائز اور پرم جدوجہد آزادی کو بدنام کرنے کی ایک وسیع مہم کا حصہ ہے۔ انہوں نے تصدیق کی کہ حریت کشمیریوں کی حقیقی امنگوں کی نمائندگی کرتی ہے، جنہوں نے مسلسل بھارتی قبضے کو مسترد کیا ہے۔ غازی ملت اور آزاد جموں کشمیر کے بانی صدر سردار محمد ابراہیم خان کی 22ویں برسی آج منائی گئی۔ مزید تفصیل ہمارے مظفر آباد کے نمائندے بادشاہ خان سے۔ بانی صدر اور غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان کی 22ویں برسی کے حوالے سے آزاد کشمیر کے تمام ضلعی ہیڈ کوارٹرز پر تقریبات اور سیمینارز کا انعقاد کیا گیا، جس میں عظیم رہنما کو کشمیر کی آزادی اور آزاد جموں کشمیر کی ترقی کے لیے ان کی خدمات پر خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ دارالحکومت مظفر آباد میں جموں کشمیر لبریشن سیل کے زیر اہتمام نیشنل خورشید لائبریری کے ہال میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں وزیر جموں کشمیر لبریشن سیل امتیاز نسیم نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان کے تحریک آزادی کشمیر اور تکمیل پاکستان کے لیے خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سابق وزیر حکومت نورین عارف اور دیگر مقررین نے بانی صدر کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا اور کہا کہ پاکستان دنیا میں ہمارا وکیل ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاک فوج نے معرکہ حق میں بھارت کو شکست دے کر قوم کا سر فخر سے بلند کیا۔ غزہ میں اسرائیلی فوج نے 34 فلسطینی شہید کر دیے۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق 7 اکتوبر 2023 سے اب تک 60,249 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ ریڈیو خبرنامہ جاری ہے اور اب وقت ہے کھیلوں کی خبروں کا۔ انگلینڈ میں بھارت کی جانب سے سیمی فائنل سے دستبرداری کے بعد پاکستان چیمپئنز ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز کے فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ اس سے پہلے بھارت نے پاکستان چیمپئنز کے خلاف ٹورنامنٹ کا اپنا میچ بھی کھیلنے سے انکار کر دیا تھا۔ پاکستان 5 میچوں میں 9 پوائنٹس کے ساتھ سر فہرست ہے۔ ٹورنامنٹ کا دوسرا سیمی فائنل ہفتے کے روز جنوبی افریقہ اور آسٹریلیا کے درمیان کھیلا جائے گا۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان 3 T20 بین الاقوامی کرکٹ میچوں کی سیریز کا پہلا میچ کل امریکہ کے شہر فلوریڈا میں کھیلا جائے گا۔ میچ صبح 5 بجے شروع ہوگا۔
ICC T20 बैटिंग की ताज़ा दर्जाबंदी में साहिबजादा फरहान खान और हसन नवाज की रैंकिंग में नुमायां बेहतरी आई है। बांग्लादेश से सीरीज़ 2-1 से हारने के बावजूद दोनों बल्लेबाजों की कारकर्दगी एक मुस्बत अलामत है। साहिबजादा फरहान 69 दर्जे बेहतरी के साथ टॉप 100 T20 बल्लेबाजों की फहरिस्त में शामिल हो गए हैं, जबकि हसन नवाज 14 दर्जे बेहतरी के साथ 54वें नंबर पर आए हैं। दानियाल एजाज ने मुखालिफ खिलाड़ियों को 260 पॉइंट्स के साथ हराते हुए 17वीं इस्लामाबाद ओपन बॉलिंग चैंपियनशिप जीत ली है। विफाकी दारुल-हुकूमत में होने वाले टूर्नामेंट में फ़हीम खान ने 187 पॉइंट्स के साथ दूसरी पोजीशन हासिल की। चैंपियनशिप में टॉप बॉलर्स ने शिरकत की। PTBF के सदर एजाजुर रहमान ने जीतने वाले खिलाड़ियों में ट्रॉफियां तकसीम की। पाकिस्तान ने गिलगित बल्तिस्तान में लाइला चौटी पर एक अलमनाक हादसे में आलमी शोहरत याफ्ता एथलीट लारा डेलमियर के हिलाकत पर गहरे दुख का इजहार किया है। एक बयान में दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि ये दुनिया भर के एथलीट्स के लिए एक तहरीक का बायस थी। एक हकीकी अमली नमूने की हैसियत से इनकी खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। खेलों की खबरें आपने सुनी और अब हम बुलेटिन में शामिल करेंगे तिजारती खबरें। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ने पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान हालिया तिजारती मुआहदे का खैर मकदम किया है, जिसका मकसद टैरिफ में कमी करना है। FBCCI के सदर आतिफ अकरम शेख ने आज एक बयान में इस मुआहदे को दो तरफा माशी ताल्लुकात को मुस्तहकम बनाने की जानिब एक अहम कदम करार दिया और इसे सराहा। उन्होंने कहा कि टैरिफ मुआहदा दोनों मुल्कों के दरमियान दो तरफा ताउन, तिजारती और सरमायाकारी ताल्लुकात को मजबूत बनाने का मज़हर है। उन्होंने कहा कि अमेरिका पाकिस्तान का बड़ा तिजारती शराकतदार है और इस इक़दाम से मुल्की बरामदात में इजाफा होगा। मुआहदे से अमेरिका में पाकिस्तानी मसनूआत पर टैरिफ में कमी होगी और मंडी तक रसाई बेहतर होगी। उन्होंने कहा मुआहदे से दोनों मुल्कों के दरमियान इक़्तिसादी ताउन की नई शुरुआत होगी। उन्होंने कौमी तरक्की के लिए ताज बरादरी की जानिब से हुकूमती इक़दामात की मुकम्मल हिमायत का इआदा किया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेज़ी का रुझान देखा गया कि KSE 100 इंडेक्स 978 पॉइंट्स के इजाफे के बाद मार्केट के इख्तिताम पर 1,39,390 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मजमूई तिजारती हुजम 577 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस रिकॉर्ड किया गया, जबकि कल 425 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस का लेन देन हुआ था। आज बैंक ऑफ पंजाब के सबसे ज़्यादा 82 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस का कारोबार हुआ। आज मजमूई तौर पर 483 कंपनियों के हिस्सेस का लेन देन हुआ, जिसमें से 235 कंपनियों के हिस्सेस की कीमतों में इजाफा, 215 में कमी, जबकि 33 कंपनियों के हिस्सेस की कीमतों में इस्तेहकाम देखा गया। यूनिलीवर पाकिस्तान फूड्स लिमिटेड कंपनी के हिस्सेस की कीमतों में सबसे ज़्यादा 477 रुपये 94 पैसे का इजाफा, जबकि PIA होल्डिंग के हिस्सेस की कीमतों में 2542 रुपये 49 पैसे की कमी हुई। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला कुछ इस तरह रही। अमरीकी डॉलर कीमत खरीद 282 रुपये 85 पैसे और कीमत फ़रोख्त 283 रुपये 35 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग 375 रुपये 1 पैसा और 375 रुपये 67 पैसे। यूरो 323 रुपये 2 पैसे और 323 रुपये 59 पैसे। सऊदी रियाल 75 रुपये 40 पैसे और 75 रुपये 54 पैसे। UAE दिरहम 77 रुपये 3 पैसे और 77 रुपये 16 पैसे, जबकि जापानी येन कीमत खरीद 1 रुपये 90 पैसे और कीमत फ़रोख्त 20 की 1 रुपया 90 पैसे थी। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 3,02,641 रुपये रही। कराची पोर्ट ट्रस्ट पर गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 1,71,807 मीट्रिक टन सामान की नकलो हमल हुई, जिसमें से 55,930 मीट्रिक टन बरामदी और 1,15,877 मीट्रिक टन दरामदी सामान शामिल था। और अब सुनते हैं फ़न की दुनिया से कुछ खबरें। उर्दू के मुमताज़ ड्रामा और अफसाना नवीस मिर्ज़ा अदीब की 26वीं बरसी आज मनाई गई। इस हवाले से रेडियो पाकिस्तान लाहौर के नुमाइंदे सज्जाद परवेज़ की ये रिपोर्ट सुनते हैं।
31 जुलाई सन 1999 को उर्दू के नामवर अफसाना और ड्रामा निगार, नक्काद और अदबी जरीदे अदबे लतीफ के साबिक मुदीर मिर्जा अदीब लाहौर में वफात पा गए। मिर्जा अदीब का असल नाम दिलावर अली था और वो 4 अप्रैल सन 1914 को लाहौर में पैदा हुए थे। उन्होंने इस्लामिया कॉलेज रेलवे रोड लाहौर से ग्रेजुएशन किया। इब्तदा में शायरी को जरिया इजहार बनाया, मगर फिर नसर को अपनी शनाख्त बना लिया। कुछ अरसे वो अदबे लतीफ लाहौर के मुदीर भी रहे। मिर्जा अदीब की तसानीफ में सहरा नवर्द के खुतूत, सहरा नवर्द के रोमान, दीवारें, जंगल, कंबल, हसरत तामीर, मताए दिल, किरणों से बंधे हाथ, फसीले शब, शीशे के दीवार, आंसू और सितारे, नाखून का कर्ज और उनकी खुदनविश्त सवाने मिट्टी का दिया शामिल हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने उनकी आला अदबी खिदमात के एजाज में सन 1981 में सदारती तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी अता किया था। इसके अलावा उन्होंने 6 मरतबा राइटर्स गिल्ड के इनामात और 3 मरतबा ग्रेजुएट फिल्म अवार्ड्स भी हासिल किए थे। सज्जाद परवेज, रेडियो पाकिस्तान। पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स इस्लामाबाद में 79वें यौम आज़ादी की तकरीबात के सिलसिले में 1 हफ्ते पर मबनी पेंटिंग वर्कशॉप जारी है। इंजीनियर्स, डॉक्टर, वकीला, माहिरीन तामीरात और अदाकारों समेत मुख्तलिफ शोबों के माहिरीन वर्कशॉप में शिरकत कर रहे हैं। वर्कशॉप में पाकिस्तान के फ़न के शानदार विरसे के बारे में भरपूर मालूमात फ्राहम की जा रही हैं। शुरका सफ़ेद कलम, मोनोक्रोम और गुच्छ रंग पेंटिंग जैसे रवायती तरीके सीख रहे हैं। पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स इस्लामाबाद में आर्ट नुमाइश जारी है। नुमाइश में ब्रिटिश काउंसिल आर्ट्स कलेक्शन के फनपारों समेत पाकिस्तान और बरतानिया भर के फनकारों के काम को नुमाइश के लिए रखा गया है। नुमाइश के पहले रोज़ खुसूसी पैनल मुबाहिसे भी मुनक़िद हुआ, जिसमें फ़नकारों ने शिरकत की और उन्होंने अपने तख्लीकी अमल से मुतालिक इज़हार ख्याल किया। नुमाइश अगले चंद रोज़ तक जारी रहेगी। रेडियो न्यूज़ बुलेटिन में अब हम आपको लिए चलेंगे साइंस की दुनिया में। यूनिवर्सिटी ऑफ कोपेनहेगन के साइंसदानों की एक टीम ने इंसानी आंतों में एक खुसूसी बैक्टीरिया की शिनाख्त की है जिससे मुख्तलिफ बीमारियों के इलाज की राह हमवार होगी। साइंसदानों का कहना है कि ये बैक्टीरिया 2 अक़साम की प्रोटीन्स पैदा करता है जिससे ग़िज़ा को जुज़्व बदन बनाने में मदद मिलती है। ये प्रोटीन्स हार्मोन्स में इजाफे, खून में शक्कर और इंसुलिन की सतह को मुतवाज़िन रखने में अहम किरदार अदा करती हैं। ये तहकीक एक जरीदे नेचर माइक्रोबायोलॉजी में शाया हुई है। पाकिस्तान ने आलमी इदारे सेहत के साथ एक तारीखी मुआहदे पर दस्तखत किए हैं जिसके तहत मुल्क भर में बच्चों को सरतान की मुफ्त अद्वियात फ्राहम की जाएंगी। इस मुआहदे से पाकिस्तान बच्चों को सरतान की अद्वियात की फ्राहमी के आलमी प्लेटफॉर्म का हिस्सा बन गया है। वफाकी वज़ीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने इस्लामाबाद में दस्तखतों की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि इस मुआहदे के तहत पाकिस्तान हर साल सरतान की ज़रूरी और अद्वियात वसूल करेगा जो मुल्क में तकरीबन 8,000 बच्चों को दी जाएंगी। और अब जानते हैं मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल माहिर मौसमियात गुलाम मुर्तज़ा से। जी, मौसम की ताज़ा सूरत हाल के मुताबिक इस वक्त जनूबी पंजाब, शुमाल मशरकी बलोचिस्तान जिसमें कोलू, सिब्बी, बारखान, ज़ोब, मूसा खिल के इलाके शामिल हैं और खुजदार और गिरदनवा में इस वक्त गरज चमक के साथ बारिश हो रही है। और आइंदा 24 घंटों के दौरान शुमाल मशरकी और जनूबी पंजाब, खित्ता पठवार, इस्लामाबाद, शुमाल मशरकी बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा दर्जा हरारत नकुंडी में 45, जबकि दलबंदी में 44, पंजगुर में 43, सिब्बी में 42 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। इसी तरह मुल्क के दूसरे शहरों के ज्यादा दर्जा हरारत इस्लामाबाद में 35, मरी में 23, लाहौर में 33, कराची में 33, पेशावर में 37, कोयटा में 37, मुजफ्फराबाद में 36, गिलगित में 32, अस्करदू में 29, श्रीनगर में 31, जम्मू में 34, लेह में 26, पुलवामा में 30, अनंतनाग में 31 और शोपियां में ज्यादा दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा, बालाई और वस्ती पंजाब, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश हुई, जबकि चंद मकामात पर मुसलसल बारिश भी हुई। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहा। सबसे ज्यादा बारिश खैबर पख्तूनख्वा बन्नू में 38 मिलीमीटर, जबकि मालूम जबा में 16, कालाम में 12, डीआई खान में 10, काकूल में 9, पाराचनार में 5, दीर में 4, पंजाब करोड़ लिया में 35, बहावलनगर में 29, बहावलपुर में 19, टोबा टेक्सिंग में 14, बखर में 9, साहिवाल में 5, बलूचिस्तान बारखान में 10, खुजदार में 1, कश्मीर मुजफ्फराबाद एयरपोर्ट पे 5, जबकि गिलगित बल्तिस्तान गुपिस में 2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। और अब आखिर में अहम खबरों का खुलासा एक मरतबा फिर सुन लीजिए। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान तजारती मुआहदा तय पा गया है।
وزیر اعظم نے پاکستان اور امریکہ کے درمیان تاریخی تجارتی معاہدے کو حتمی شکل دینے میں امریکی صدر کے قائدانہ کردار کو زبردست خراج تحسین پیش کیا ہے۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے عادل افتخار، سپروائزر شعبہ اردو ہنا شاہد، مدیر ہوم ڈیسک یاسر اسلم، مدیر فورن ڈیسک وسیم احمد، نیوز پروڈیوسر نصیر اللہ نجم، مدیر اعلیٰ سعید انور قریشی، نگران اعلیٰ امان اللہ سپرا، پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تحریروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ کی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ مجاہد خان، آصفہ محفوظ اور ہماری نیوز ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔